بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے آقا علیہ السلام کی پیارے دیوانوں, ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دو قسم کے لوگوں پر رشک کرنا جائز ہے. پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ رشک کہتے کسے ہیں. میرے پیارے آقا علیہ السلام کی پیارے دیوانوں, ہم نے کسی کے پاس اگر دولت دیکھی, دیکھنے کے بعد دل میں یہ خیال آیا کہ یار اس کے پاس یہ جو دولت ہے یہ دولت چلی جائے, میرے پاس بھی اگر نہیں ہے تو اس کے پاس بھی نہیں رہنا چاہیے, یہ ہے حسد. یعنی کہ دل میں بد دعا کرنا کہ یار اس کو کہاں سے مل گئی دولت, اس کے پاس سے دولت چلی جائے, جو چیز میرے پاس نہیں وہ کسی کے پاس نہیں رہنا چاہیے, یہ ہے حسد. اب وہیں پر اگر یہ دل کے اندر سوچے کہ اللہ رب العزت نے اس کو دولت عطا کی تو اللہ رب العزت اس کے پاس دولت رہنے دے, اس کی دولت کو بڑھا دے, اور اس کے صدقے میں اللہ رب العزت مجھے بھی دولت عطا کرے, تو یہ ہے رشک. یعنی اس کے پاس سے نہ جائے بلکہ اس کی بڑھ جائے اور میرے بھی پاس کچھ حصہ آ جائے, تو یہ ہے رشک. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا دو قسم کے لوگوں پر رشک کرنا جائز ہے. پہلی قسم کا وہ بندہ جس کو اللہ رب العزت نے مال و دولت عطا کی اور پھر اس کو اس مال کو اس دولت کو اللہ رب العزت کی راہ میں خرچ کرنے کی توفیق بھی عطا کی, تو یہ رشک کرنا کہ اللہ نے اس کو دولت عطا کی اللہ مجھے بھی دولت عطا کرے اور میں بھی اس کو غریبوں میں اللہ رب العزت کی مخلوق کے اندر خرچ کروں, اللہ کے مخلوق کو ادو اس کے اندر سے کچھ حصہ اور اللہ رب العزت کی راہ میں بھی خرچ کروں, تو یہ پہلا بندہ کہ اس بندے کی اس قسم کے بندے کے اوپر رشک کرنا جائز ہے. دوسرا وہ بندہ جس کو اللہ رب العزت نے حکمت عطا کی اور وہ اس حکمت کے تحت لوگوں میں اچھے فیصلے کرتا ہے اور لوگوں کو سکھاتا ہے, تو یہ رشک کرنا کہ اللہ نے اس کو حکمت عطا کی اللہ مجھے بھی اگر حکمت عطا کرے تو میں بھی اس حکمت کے تحت اللہ رب العزت کے بندوں کے جو تو حق میں اچھے فیصلے کروں, جو شریعت کے مطابق فیصلے ہو ایسے فیصلے میں بھی کروں اور میں بھی اللہ کی مخلوق کو اس سے کچھ فائدہ پہنچاؤ اور کچھ سکھاؤ, تو ان دو قسم کے لوگوں کے اوپر رشک کرنا جائز ہے. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, سے بس یہ کچھ باتیں جو تھی آپ کو بتانی, امید ہے کہ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی, اگر آپ کو اچھی لگی تو لائک کر دینا, شیئر کر دینا, نیچے جا کے کمنٹ کر دینا, نہیں ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دینا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, خدا حافظ.